ٹریفک پولیس اہلکار باسر افراد کے ہاتھوں سرعام رسوا ہونے لگے. ڈیفینس میں سگنل توڑنے والی خاتون نے اخلاقیات کی حدود بھی توڑ دی. سگنل توڑا اہلکار کو گالیاں دیں, شیشہ اوپر کیا اور فرار ہو گئیں. خاتون نے خیابان شجاعت سے خیابان شہباز کا سگنل توڑا. ٹریفک پولیس نے بدر کمرشل پر گاڑی روک لی. ٹریفک پولیس نے روکنے پر خاتون نے انتہائی نازیبہ الفاظ کی کہے. سیکشن آفیسر کے پہنچنے پر دونوں افسران اور اہلکار کو گندی گالیاں دیں. واقعہ اب سے کچھ دیر قبل پیش آیا. تم دو ٹکے کے آدمی بڈھے, تمہارے جیسے میرے گھر میں نوکر ہیں, خاتون نے کہا. میں مکہ مار کے تمہارا منہ توڑ دوں گی. خاتون کا جملہ, تمہیں اپنی گاڑی سے مار دیتی وہ زیادہ اچھا ہوتا. خاتون کے الفاظ, دو ٹکے کے بڈھوں سے بات نہیں کر سکتی, تم جلدی آؤ. فون پر کسی سے بات کر رہی ہیں؟ میرے پاس لائسنس نہیں ہے, گھر پر ہی ہے, ابھی تجھے بتاتی ہوں. ابھی تیری پولیس کو فون کر کے تجھے بتاتی ہوں, خاتون کی دھمکیاں. بڈھے زیادہ بکواس کرنے کی ضرورت نہیں, اوقات میں رہے خاتون. تم لوگوں کو صرف بھیک چاہیے, خاتون کا مکالمہ. چل بڈھے اپنی اوقات میں رہے, دو ٹکے کے آدمی بکواس کر رہے خاتون. یہ تمام جملے جو ہیں ان خاتون نے کہی ہیں. آئیے اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں, اور ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے کمنٹس کا مجھے انتظار رہے گا. آ کے ویڈیو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد آپ کمنٹس میں لکھ کے بتائیے گا. پہلی دفعہ اس چینل کو دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن پریس کر لیں. یہ دیکھیں جی, اس وقت ہم موجود ہیں شہباز کے اوپر. یہ انہوں نے شجاعت شہباز کا سگنل جمپ کیا ہے اور مسلسل بدتمیزی کر رہی ہیں. مسلسل روکیں گے آپ کو کیوں؟ اچھا مطلب آپ لوگوں کو مارتی ہیں؟ آپ سگنل جمپ کر کے پھر لوگوں کو مارتی ہیں آپ؟ ان کا آپ ایٹیٹیوڈ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ گاڑی کا نمبر ہے ان کا. یہ دیکھیں سگنل وائلیشن کر رہی ہیں, اوپر سے مسلسل ان کی گالیاں دیے جا رہی ہیں. یہ گاڑی نہیں جائے گی یہاں سے میڈم, گاڑی نہیں جائے گی, گاڑی نہیں جائے گی, نہیں گاڑی نہیں جائے گی یہاں سے. اس کو روکیں آپ,